مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ کو وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی و عوامی امور مقرر کر دیا گیا۔ صدر آصف علی زرداری نے رانا ثناء اللہ کی تعیناتی کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت نے رانا ثناء اللہ کی تعیناتی کی منظوری وزیر اعظم کی ایڈوائس پر آرٹیکل 93(1) کے تحت دی۔ رانا ثناء اللہ کو وفاقی وزیر کا درجہ دیا گیا۔ خیال رہے کہ نون لیگ کے گزشتہ دور میں رانا ثناء اللہ وفاقی وزیر داخلہ تھے، تاہم اس بار وہ عام انتخابات میں فیصل آباد سے اپنی نشست سے ہار گئے تھے۔